وانم چې مو فاروق اعظم رضی الله تعالی عنہ سنس ایمان اسمت فرموس ایمان چھینو تو پتا ایدس کالس نو پننی نفس کھوتی تو اٹھا سی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ایم کیا وہ ایم وانا نحس بمانی نی کے تیاس ینا از وانا ایمیس وانا کان چیز حدیث وانا ہونس آیت وانا دبا ناز تلال چسوبا اخل آیا ایم دبا ریشتا دبا ناز وانا گوڑ کر حال چاکر چھپا تا چوائی دیکھا جس تیچا پاتا ہے کونسی بھئی مہاش گرے توڑی تھو ریش یہ کنسی پتہ موت ست کر ملاقات فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ چارز کرن فَإِنَّهُ الْآنَ وَاللَّهِ لَأَنْتَ أَحَبُّ إِلَيَّ مِن نَفْسِي قسم شم رب العالمین سنیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وانچی ہم پنیزو کھوتی ٹوٹ پنیزو کھوتی شی ہم ٹوٹ ناز یہ جوابی نہیں کیا چھے صحابہ اس دپن اگر یہ سے سا زندگی تیسن تو ہندن قدم مبارکن کرہا قربا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دپن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنی زو کھوٹ تھا وٹو بے شمار حمد و ثنا اللہ تعالیٰ سخت سزاوار اس کائنات و خالق برحق مالک ارض و سما اس کائنات چلانس اندر کنت یکتا یسن کا شریف اسلا شریف پروردگار درود سلام سنی مجلس ان طرف سید الاولین والآخرین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حاص حمد و ثنا تو درود و سلام پت اکس مسلمان شو ایمان کی تکمیل خطر ضروری کہ سو آسی اللہ تعالیٰ سوز تمسلس رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوز ساری خود زیادہ کائنات اس اندر محبت آوار صحابت الکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین و کر یقینا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سنی ذات مبارک سوز اور یندن فرمان مقدس سنی محبت امچز چیز آگو نبی علیہ السلام ذات مانن بیاگو یون فرمان مان ام دشوی چیز لازمی ملزوم صحاب گئی کامیاب یمو تھو نبی علیہ السلام سند ذات مبارکہ ست محبت یہندن فرمان مقدسن تی ست محبت اور تیت محبت کو رکائم کائنات اس اندر از دام چھ مثال جنیوا اور قیامت اس دام روزن مسلمان اہل ایمان یہندن محبتش مثال دیوا تیت محبت کر صحابت الکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین پنس رہبر عظم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنن گیا پنن گورو تنس گواہی اندی محبت اور الحق ما شہیدت به الاعداء حق شیو ہے آسن کی امیش گواہی گور آسن دیوا حق شو پزر شو یہ ہوئی یہ مش گواہی گور تی قائم کرن گورو تی دس قائم یہ مش مثال یس قائم کر مثال صحابو ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یس یاری گاروس یس نبی علیہ السلام شوانن ایمین تاکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر ان پنن کھورن کو نظر ترائین مشرکین مکہ یمن امو اس ات اسو منظر کیا ایسے امسا فرموس ابا بکر چھے کیا خیال تی من دون متعلق یمن تریم ایسے پرور دے گا مغابر لا تحزن ان اللہ معنا مخوت مغابر مہتمشن اسو چوزائی تی پاکی حضرتی اللہ جل شانہو جل ذکرہو اور مسلمانوں
اس میں ابتدا سندر آئے مبارک پر خطبہ کس آغاز سندر یہ آئے چھ سورۃ التوبہ سندر سورہ نمبر 9 آیت نمبر 24 اگر تو پڑھو یور گچھ اللہ تعالی چھ بیان فرماون اور رب العالمین چھ ات آیت اس اندر مخاطب کرن نبی رحمت اس صلی اللہ علیہ وسلم اس گڈنک لفظ یوسف سو لفظ قل یعنی تو فرمایو یا رسول اللہ امت اس کرو بیان مخاطب کو رب العالمین محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے میں نے تاکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ من ونیو ان کان آباؤکم وابناؤکم ہرگت تون مال ماج ہرگت تون اولاد و اخوانکم و ازواجکم مولیوت نکی موجیوت نکی اولادیوت نکی و اخوانکم و ازواجکم تون بوئت تون زگرواجنی و عشیرتکم بے تون کبیل ویل ساری گزرے اللہ تعالی یہ من مانا حس ہرگت تون مولی ماج ہرگت تون والد ہیں تون دی اولاد تہند بھائی تہذ گھر واجن تہد رشتہ دار کمبوئی کیا کرن رو بیا و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها بے شمار اس تھی کمومت محنت کرت مشقت کرت اور و تجارت تخشون کسادها بے سو تجارت اخمال یہ مکیس تجارت اس اندر تو کمی گس نشو فوچان اس حاج تجارت کرنا از رب گس نقصان نش نجات رب حاج گس کار اس برکت کرو تجارت اس برکت کرو نقصان ناز گس نگس اس ناز ہے کون برداشت کے رب فرماون یہ تجارت کس نقصان اس تو کھوچان چھو یہ تھی گزرو اللہ تعالیٰ اور رب فرماو وَاَكْ مَسَاكِنُ تَرْزَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُمْ اور تم بنگلو تحویلی من اندر توی پن زندگی چو بسر کران یہ مقام توی پسنچ یہ حویلی توی پسنچ اور من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ ہرگا تو یم ٹوٹ اسو ربن شکو تا گزرو ربن فرمو ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون مالک محبت آسن اولادن ہن محبت آسن اور فرماون یم اور چیز بیان کرت یعنی تو چھ مالک محبت مول اسما جون محبت اولادن ہن محبت باین ہن محبت کمبک رشتک محبت درواجن ہن محبت مالک محبت یس تو کمو مچ تجارت شو کھوزن نقصان گسن گاسن مکان چھو پسند یت میں زندگی چھو بسر کرار رب فرمان یم چیز تو پسند چھو دنیا سے اندر ہرگا یم چیز تو پسند اس زیادہ کم کھو من اللہ و رسولہ اللہ تعالیٰ سے لکھو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے لکھو و جہاد فی سبیل رب سے وقت میں نیر رکھو زیادہ اشی ٹوٹ مول مول سے محبت سے لازمی ملزوم ماجون محبت چھو لازمی ملزوم والدین لوگ احترام چھو لازمی ملزوم
اد کیا گو کشیر ہند بے عقل نوجوان یم پن زندگی کر تباہ تو برباد رب سندس دربارس اندر مالس ماج مار پیٹ کے افسوس افسوس مقام یتیم نیچی چپنے سوت پنس مالس ماج مار پیٹ کو یہ پرورس یہ سون کشمیر یت اندر یہ یسن کہ امن گز بحال گھو سکون گھ آس سکون کت مال سن بد دعا عرشس ہلا یل ام مال آس ودن ودن پن چشم تجم آسمانس کن پتہ آسن ربس دمت ربا یہ اولاد دتیا تم مگر کھ یہ اولاد کرن اڑ چھ یہ کر نا مول یہ دعا یہ موج کر نا یہ دعا یہ آسن وہن امس اولادس یم اولادن بزرگ سہارا بن بجائے پنس مالس ماج مار یم اولادن پنس مالس بزرس اندر بکار ان بجائے مول اولڈ ایج ہاؤسس اندر ترو سہ کر اللہ تعالیٰ سندس دربار مال سن محبت اولادن ہن محبت بائن ہن محبت رشت محبت یتن غالب گھو اللہ تعالیٰ سندس محبت ایماندار من مثال والذین آمنوا اشد حبا للہ اہل ایمان تم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم سخت چاہن اللہ تعالیٰ سندس محبت یمن رب العالمین سندس محبت برہ کن کھ چیز نظر گھن یمن نبی علیہ الصلوۃ والسلام سندس محبت برہ کن بغل کھ چیز تھور مگر محبت گو نا جنڈ کھالن کی مے کر معاف محبت گو یہس مشنس آبیاری کرس مشن عمل خاطر پھہلاؤ خاطر اپنا خاطر امتس ہاؤن خاطر واریہ تکلیف کر برداشت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج مولی صاحب بانگڑا کر گلین تو کوچن پھیرن آج لالس میلاد ابا بکر صدیقن کورا عمر فاروقن کورا عثمان رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کورا حضرت علی المرتضان کورا کور آسن لڑک آسن جلوسس اندر کورن پرنا ونا انا للہ و انا الیہ یمس خاتون ہز آواز تہ کور پرد بیان اسلام ہز آواز تہ پرد اوے آو ون اگر تہ کن سات پردس اندر غورت ستی پی کت کر تھی کرزو امی آئی کت زن تہ شرارت شرارت ہوت کرزو کت موڈ سان کرزو کت یہ ون کی ول ابا جان چھین تم کیا گھر سے نمت سوت ول آج شریعت اخ چیز اجازت دیوان رب فرماون مال سن محبت اولاد ہن گھر واجن ہن بائن ہن یمن اٹھونی چیزن ہن محبت گشی نے سے غالب گسن اللہ تعالی سندس محبت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سندس محبت اور چہ گشی نے یہ ٹوٹ آسن مال اولاد گھر واجن مکان تجارت مال بوئے یم چیز گھن نے ٹاٹ آن امہ خود یتس سے اللہ تعالیٰ سن محبت ضرورت آس ہر کن جائے گڑ ضرورت کتہ چھن اس ہر کن معاملس اندر ساری کھت زیادہ محبت تھون اللہ تعالیٰ سن بی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ایمان دلیل اگر یمن چیزن ہن محبت غالب گو ات چیز پہ کی جہاد فی سبیل اللہ رب سنگ وات مز نیو تیل کر رب بیان قرآن مجید اندر رب فرمان فتربصوا حتى یأتی اللہ بأمره تیل کرزو انتظار تیل پیرزو تو تتام یتس کالس کوئی پن عذاب کر پروردگار اللہ رب کر عذاب رب العالمین سن عذاب یہ اگر چہ مال اگر چہ اولاد اگر چہ بوئے اگر چہ مول موج اگر چہ خانداری اگر چہ قبول مکان تجارت مال گوئی محبت یہ نا اش گمراہی گمت واریہن علاقن اندر یمن باغات چھ سوزمت رب العالمین حفاظت کرنے اللہ تعالیٰ
حفاظت کرنے کرو میون جو خدا را جواب دن شن ضرورت کے پن جائے دیجو پن زمین اسپانے جواب اشا اللہ تعالی سن محبت زیادہ مال خود کشیر ہندن مسلمان یا ازکس دورس مز ونو مسلمان ہند شاہ چھو نکے اللہ تعالی سن دین شاہ سن تھی پڑھو پانچ وقت نماز اسن پارن اشن مسجدن یون کتیا مسلمان آسن یت مجموعہ اندر یمو فجر نماز اس با جماعت پڑھ مز اگر ات ونو تھو تلو تیل چھ پرابلم ہو سکتا ہے الا ماشاء اللہ یمن اللہ تعالی ہم توفیق اس دیت مز یشن دین ہفت وری دین براو دین چھ پرت کن معاملہ س اندر امپلیمنٹ کرن پن ذاتس پنی ذات چھ کمبس مز بناون یس سے بیان کر شریعت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم از گو مالک محبت آج اگر تھی بعض علاقن گھو یمن علاقن باغ تمن علاقن اندر لگو تھی مساجد اندر جمعہ دو تھی واری کم ہو جی کیز تمن ژونٹھ نا وال آج حا ریٹ اصل ژونٹھ آج والو ژونٹھ یا اس دان زمین واری مسلمان آن تم دپ نظ اسمو دون اک تو پتہ پرو جمعہ یہ کیا جمعہ چھ پان چھ مزاق کران ث شریعت چھ شریعت مزاق کران زبان ون محبت رب العالمین سی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر عملی طور سے ات چیز پہ اتران عملی طور سے پت گمت کوسو دور اوے اللہ تعالی سن عذاب اس بار بار درواز کھٹکھٹا مسلمانو ول تنظر نفس ما قدمت لغد نظر دیو پنس وجود اسرو نظر تہ کیا تیاری صبح پگو دو حساب و کتاب گو تھی چھو نماز پڑھ تھی چھو دین اپنا یہ دین گرین تو کوچن پھیر نماز پڑھ ات اندر اختلاف نبی علیہ الصلوۃ والسلام ولادت با سعادت کر سپدی مگر تمام مکاتب فکر یت چیز پھر متفق کہ بحر ربیع الاول درائی دنیا مز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید میلاد اس ون تو نماز کج بش کہ نماز یہ کس عید زی عید کر شریعتن بیان زی عید کر بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوشی ہند تہوار فرموک آ گو عید الفطر بی گو عید الاضحی ام بغیر یس عید مناونی چاہے کہ تنا عید سو سوری شریعت اندر بدت سو سوری نامنظور اللہ تعالی سند دربار اندر دین چتی یہ بیان کر قرآن یہ بیان کر صاحب قرآن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور فرمان فتح ربسو حتى ياتي الله بامره پھر آپ انتظار کرو تو اللہ تعالی سن عذاب سرگ تے لپیٹ سنگ رب اس دی جان نش نجا اسائب نہیں کر ہدایت آمین یا رب العالمین اور فرما والله لا يهدي القوم الفاسقين رب العالمین چون فاسقن فجرن ہدایت دیون یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امیک مطلب گو نافرمان دیون ہدایت پروردگار نافرمانی ایزو نہ کرا یا ایت سورۃ توبہ اندر دراصل کر یہ ایت تمیز اللہ تعالی ہن نازل یم سات ہجرت کر فرض اسلام ربانی ہجرت کر فرض ام پت وار یا مسلمان یمو نے ہجرت کر امیز کیاز کرک نہیں ہجرت یمن آو مول موج تھل ناز اگر ہجرت کرو مولس ماج کیا کرو اولادن کیا کرو بینن بائن کیا کرو زمینس کیا کرو گھر واجنی کیا کرو جائیدادس کیا کرو یمو تھو امی چیز محبت جائیداد کمب قبیل رشت خیال اسلام وجہ ہجرت کرو مدینہ المنورہ یم درائی نہ مدینے منورا یہ تو تھی دپی یہ تمہ سات آیت گمز نظر اس کیا ات سہ یہ وان اصول العبرۃ بعموم اللفظ لا بخصوص السبب اللہ تعالی ہن یس آیت نازل کر کن تمس
اگرچہ تمہیں خطر آسی نازل آمز کرنا مگر سبق شو سر سی امت اس سبق شو سر سی امت اس یہ شنو وانل کہ انشاءاللہ تعالیٰ نازل کرمز صحابہ مطلق تمسات انسات نے دمو ہجرتی کر اس کے آت آئیت تسل نعوذ باللہ نا انشاءاللہ تعالیٰ چاہتے میں تتسینم اندوان کیسے انشاءاللہ تعالیٰ سن اخری کتاب اشیت کتاب من سبق حاصل کرو جنا اشیئے میں کتاب مطابق پر زندگی گزارے اور ایمو تروی فریض ہجرت ایمن آو محبت مالو جائدات بینن ہن رشتہ داری ہن مول سماج ہن ایمو تروی ایم ساتھ ہجرت کر اللہ تعالیٰ ہن ایمن اگر تو ایمن چیزن ہن محبت غالب آو اللہ تعالیٰ سنگز محبت اور اب انوانتائی بزری محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو کریم ہجرت مدینہ منورہ تو درائیو نہ کیا تو جو مالک محبت تل کریم انتظار فتربسو حتی یأتی اللہ بی امر تل کریم انتظار اللہ تعالی سوج عذاب انتظار کرنے یعنی اگر تو کنت معامل اس اندر محبت غالب گچ کنت چیزو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سندس محبت اس اللہ تعالی سندس محبت اس فی سبیل اللہ نیرن والین سندس محبت اس اور اب فرماؤں تیل کر جو انتظار اللہ تعالی دی عذاب ہے آج سوری عالم دنیا بالعموم مسلمان بالخصوص عذاب ایک شکار چنا عذاب ایک شکار اللہ تعالی کرن اسمو غمو نش آزاد امو پریشنی نش آزاد آمین یا رب العالمین مگر وجہ شیعہ کہ اشن اللہ تعالیٰ سن محبت تیوت کی یوت آسن گیچ اشن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم محبت تیوت یوت آسن گیچ ایشا ربی العولہ سن رضی حضر محبت آو ایشا بہوین نہیں رہتن ہاو شیرت چی اپناوین باوین نہیں رہتن سوئی گو محبت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم عربی اشعارن اندر شوان نیمار یس محب شاس محبت کرن وول سشن پنس محبوبس کینچن دون ہند خاطر محبت کرن سش ام سن متی آسن اطاعت گزار آسن سش ام زندگی بر آسن محبت کرن اور اش ایمان اش دلیل یہی ایمان چ مکمل تیل یل اللہ تعالی اس یل رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سندس محبت اس اندر ساری کو برو آسن یعنی اشعارش نے کون سن محبت یہ جس محبت اس پر غالب کی اگر نوز تل چن ایمان مکمل کی تل چن ایمان مکمل بیان کرن حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرمان بیان فرمو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک شعامت صحیح البخاری کتاب الایمان کے حوال باب حب الرسول من الایمان صحیح مسلم کتاب الایمان اس اندر تھی یہ حدیث فرماو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کر بیان لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والده وولده والناس اجمعین چین ایمان دا چین ایمان مکمل یہ بھی شخص اس میں پنیو والدینوں کو پنیو اولادو خود زیاد محبت آسی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوٹ اگر نہ محبت اسس اکبر اکو شنتی تل چسن ایمان مکمل تل چسن ایمان مکمل اللہ تعالیٰ سن واد شو کامیابی ہن کامرانی ہن امن سکون شانتی ہن تمن اشخاصن ام اہل ایمان آسن یا شایس وانون اشی ایماندار نعوذ باللہ قرآن تا حدیث اپوز نعوذ باللہ یا شایس وانون سونس ایمان اس منش کمزوری قرآن حدیث اشی اکو یہ ونی قرآن تا حدیث پوز سون ایمان چنا مکم سونس ایمان اس منش کمزوری سون ایمان چن تا تقریب اترن یا شریعتا از بیان چکرمت اش اوی کمزور تو نوتوار بلکہ آپ سنن نسائی کتاب الایمان کے حوالے بیان کرن باب علامت الایمان نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کر بیان
فرمو لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من ماله واهله والناس اجمعين فرمو تایم شنو کا شخص دو تام ایمان دا حتى اكون احب اليه یہ تو تام سو اسد محبت کرین کھن من ماله واهله والناس اجمعين پن ماو کو پن عیال کو تو تمام لوکو کو زیاد محبت کرے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو تام چھینی ایمان دار تو تام چھ نمس ایمان مکمل یہ نہ بیان کریاو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی صحیح بخاری کتاب الایمان حضرت عبداللہ بن ہشام کرن بیان رضی اللہ تعالی عنہ فرماون دعا بنو اش نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سود اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شو عمر رضی اللہ تعالی عنہ سندس دشت مبارکس پن دشت مبارکس تھاف کرنوچ اور کاروان چھپاکن عبداللہ بن ہشام کرن بیان رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر وطلس اسناس اندر رضی اللہ تعالی عنہ عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لانت احب الی من کل شیء الا من نفسی میں عاشق تائسی ساری کو زیادہ محبت تمام دنیا اندر مگر پن پان کو تو نا یعنی پن نفس پن زوچن تہندس ات محبت اس مقابل چھ پن زو زیادہ تو کیا فرموس یہ چھ عام کا شخصیت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرز بیان فرمو صلا والذی نفسی بیدہ نا قسم چھ اللہ تعالی یم سندس دشت قدرت اس اندر جان مبارک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتا اكون احب الیک من نفسک تو تام چین ایمان مکمل میں نیارا تو تام پن نفس کو سیاسی محبت با محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو تام پن زو کو سیاسی ٹوٹ تیتس کال شکر ایماندار کمی سوام نہیں ہونی شن چاہیں تو میں ایمان اس دلیل یہ شن چون اس نمین اس ایمان اس پر سوال گتا یہ شن فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمی سوامنا آو پرت کن امت دس اندر اس اکرت محدس یمی امت لگ محدس شفارو کی عظم رضی اللہ تعالی محدس ہو یمی اس الہام چکارن ذات ذوالجلال حضرت اللہ قریبا چھ شریعت اس اندر تاریخ اس اندر سات موقع تیم یمی سات عمر رضی اللہ تعالی نون دنیا اس اندر کا مشور دو اک مشور اس کر توید عرش رب ات مشور اس کر تیر وین چھ یت انتظامی اس اندر مسجد اندر کا مشور کر یل مشور کرنا کا شخص چھ مشور دیوان دپن ساری نازیم سن مشور چھ صحیح یوز دنیا اس اندر مشور دیوان فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ ام سن اس مشور اس عرش پہ روم دپن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سن مشور چھ ینا بدر کس موقع اس پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو بیمن تو جن سے کیا کرو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو یو سا زمیس رشتہ دار چریون حوال جسم تل کر ہو کل الگ تاکہ کافر گسن کم یم روز دہشت یم چین مسلمان سے دیم پد لڑو ابا بکر اس پر سکت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمس ابا بکر کیا شکوانا تو من یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فیدیے ہم ہو کر یلی تراؤ ہو یلی حض تراؤ ہو یم اس نے کیا مال آشی پڑھمت لکھمت آئے سے سپڑھنا ہے سانین بچن فرموش چوان مشور چو ٹھیک مر عرش و رب العالمین سوزن آسمان پر وحی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اصل مشور ونی ابی فاروق اعظم رضی اللہ تعالی اور پدراو نتیج یم کافر یل واپس گئی مدب استد روزو ایسے شو بدلے ہو نتیج دراو ایم پدگو جلدی پت جنگیو حد یت اندر واری نقصان گو مسلمان سب تا صحاب سو گیشے ہیں ونم چمی فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نسل اس ایمان اسی بھی
فرموس ایمان چھین تو بتا ایتس کالس نو پن نفس کو تٹوٹ آسی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ام کیا وہ ای ونا نہس گمانے نہیں کہ تی آس یہ آس ونا امس ونو کان چیز حدیث ونوس آیت ونو دپا نہس فلحال چھس بہ ات لائق امس دپا ریش تو دپا نہس ون گوڑ کر حال چا کچھ پتہ چھ وات خجس تچا پتہ کم سے بہم حج گر توڑ تھو ریش یہ پتہ موت ست کر ملاقات فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھ عرض کرن فانہ الان واللہ لانت احب الی من نفسی قسم شمر رب العالمین سن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ون چیم پنی زو کھوٹ ٹوٹ پنی زو کھوٹ شیم ٹوٹ ناز یہ جوانی کیا چھے صحابہ ایس دپن اگر یہ سا زندگی تیسن تو ہندن قدم مبارکن کرہا قربا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دپن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنی زو کھوٹ تھاوٹ تو بوند ہی جان و دل و صبح روئے ایس معطر امبری واللیل مویس بال فائز دیگر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی ان بوند ہی اشیمن مازاگ چشیمن یہ میدی شچرٹ می ون گزالن بوند ہی سری من دن پائی نازن یہ میمن زل سجودن تین مازن رب العالمین سن چن قسم ونی پنی نفس کو پنی زو کو چون ٹوٹ یا رسول اللہ صلی اللہ فرموس فإنه الآن یا عمر پس بے شک میں نے یارا ون کو چون ایمان مکمل فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن ایمان کو مکمل تیلے یہ تمام لکو خود اولادو خود رشت خود مال و دولت خود زیادہ محبت آسے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی محبت تقاض کیا امی محبت تقاض کیا امی محبت تقاض شریعت ون یہ چیز شریعت اندر یہ بدعت امی سات کرن انکار کان چیز شریعت ون اسلام ون الیوم اکملت لکم دینکم ون چن کان چیز اسلام مز بڑاو نش یا کم کرنی ضرورت مان تو یہ اسلام چھ دود گلاس اسلام چھ دود گلاس اگر اب دود گلاس اندر زمزم قطر تراو یہ رودا شود نا یہ کت رو شود اش ون نا دودس اندر گئی ملاوٹ گئی نا اد کائنات ساری کھت عظیم ترین آب آب زمزم مگر دود رود نو برابر دود ات اندر ملاوٹ اچن ہرراونی ضرورت اچن کم کرنی ضرورت دین چتی بیان کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وشو محبت کیا ہو شخص اس یار اس اس خدمت اقدس اندر یوان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دل شم قرار ملن جسم شم قرار ملن یل تہندس خدمت اندر چھس آسان قرار چھم آسان سکون چھم آسان دہا بنو یہ گو گھر گھر آو واپس فرموس یار ز کیا آپ واپس دوپن گھر گئیم بے قراری یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموس کیا دلیل دوپن دلس نہ رودم قرار مہ دلس ملن قرار یل بہ تہد روی مبارک چھس وچن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دلس ملوم نہ قرار
مے دوپ بہ کر زیارت روی مبارک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ مگر آز حض ہو مے حال کیا دلیل میں نے یار دوپن انی ذکرت موتی و موتک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آز گئیم زیادہ بے قراری میں وجہ یہ واپس ووتس گھر مے پیو تہد موت یاد بی پن موت یاد اللہ اللہ اگر ازک مسلمان یہ کت ون دپنس بد اعتقاد ونس نا یہ صحابی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سندس خدمت اندر وز انی ذکرت موتی و موت مے پیو پن موت یاد بی تہد دنیا مز نیرن یاد یا رسول اللہ دنیا اندر چھس بے قرار گژھن دون دون چھس یوان تو زیارت چھس کرن روی مبارک یل تو جنت دیو پروردگار تو ایسو اعلی الین اندر تو ایسو تھزن در چاتن اندر اگر میتی دو جنت رب العالمین میں چھن معلوم بکتاس بے قراری ولی امنا تاید کت کوئی روز بہندی دیدار بگر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالفاظ دیگر اگر کل عالم کی اسو میں پڑھتا ون پنن پڑھتا یوسف علیہ السلام اسوس اللہ تعالیٰ وار یا حسن دکمت تب ان یہ لے کینچو کھوڑے وچ یوسف علیہ السلام یہ موت چاکے ہو جے مگر اگر یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم روئے مبارک وشن یہ چاکے ہیں گردن اگر کل عالم کیو سو میں پیٹا ون پانون پرتا مگر دل چان دیدار سنبھلا ان سٹا مشکل کیا ور میں زو کے سجدری زی چھم دل اسماس بس کن سرب سون یہ سر باطل خدا ین نیش نمرا ان سٹا مشکل عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ایسو جنت اس اندر تھج اندر جاتن اندر خبر میں کتن دی رب العالمین جنت اس میں جائے اگر جنت اس اندر اوسوس رب العالمین سن فضل سید کرم سید تیتی حضو علم زیادہ بیا کر رینا بکت کٹ روز تو ہندی دیدار بگور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ راوی کرن بیان خاموش گو محمد رسول اللہ صلی اللہ کہین فرموس کہین یلی فرموس رب العالمین انسو جبیل امین علیہ السلام سورہ نساء پر جو سورہ نمبر 4 آیت نمبر 77 اور فرمانوا من یطع اللہ والرسول یس اطاعت کر یس مان رب العالمین سن یس مان ناس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن فاولائک مع الذین انعم اللہ علیہم یمیلو یمن انعام کر رب العالمین انعام اسل عام رب اشت نوز امین عام سود رب سین والدین نوز رب سین ماج ہم شیر کور نوز آمین یا رب العالمین فرموک من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین یمن کر رب انعام یمن تی رب العالمین قیام از دو نبیین انسود رب گچ جماعت اس میں رب رب العالمین اشد النبیین انسود صدیقین انسود شہداء انسود صالحین انسود آمین یا رب العالمین اور رب فرماون امیز دی وحد جواب یوسف بیا قرار شگمت امیز حض میلی قرار یا رسول اللہ صلی اللہ قرار کم سد میلس یارا دنیا چھتراؤن دنیا من شنیارون اگر تو دنیا اس اندر روز یسن چھو قیامت اس وقت گسمی میلن ہمسائیگی با محمد رسول اللہ تیل کیا چھتراؤن دنیا اس مز اطاعت اور رب سز محمد رسول اللہ سز تیل چھو مانن اللہ تعالی سز تیل چھو مانن پیغمبر آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم سن تیل کری رب انعام
رب کری انعام دنیا سمز مگزار من چاہے زندگی دنیا سمز گزار رب چاہے زندگی آخرت اندر دی من چاہے زندگی پروردگار دیس نا یل دنیا اندر دی رب سندس ونیمتس اللہ تعالی سندس قانونس پہ روز برقرار قیامت دو دی جنت اسمز درجات ذات پاک حضرت اللہ عام درجن کے امس تھی رب العالمین نبیین سوت صدیقین سوت شہداء سوت صالحین سوت اور رب کرن پانے بیان و حسون اولائک رفیقا رب فرمان یم چھ بہترین دوست رب فرمان یم چھ بہترین رفیق ساتھی رب کرن میں ذالک الفضل من اللہ یہ فضل چھ از طرف حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ وکفا باللہ علیما اور اللہ تعالی چھ سوئے زانو یلس اطاعت کرک رب العالمین اطاعت کرک محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تمام دنیا کے لوگوں خود اولادوں خود ذریت خود قبیل والن رشتہ دارن مال دولت مقام دکان تجارت یلی امیک محبت پتاش گڑاش محبت رب سن بے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن اللہ تعالی سن محبت یلی آس یا صحابین عرض کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مت الساعہ میں من آز قیامت کریے سوال کر میں ونیو قیامت کریے حضرت انس کرم بیا رضی اللہ تعالی عنہ اگام کا عرض کر کری قیامت نبی رحمہ صلی اللہ علیہ وسلم کر بیان ما اعددت لها ای قیامت اس متعلق پرسن والی چے کیا تیاری قیامت اس خاطر چے کیا تیاری شے آخرت خاطر یہ لوگ عرض کرنے ما اعددت لها کبیر صلات ولا صیام ولا صدقت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں چھن قیامت خاطر زیادہ نماز کے زیادہ روز دوری کے میں چھن نیکی کرمہ زیادہ کے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر ولیکنی احب اللہ و رسولہ نماز چھس پانچ وقت پارن زکات چھس دیون رمضان چھ روز چھس تھاون سبکات خیرات چھس کرن زیادہ چھس نہ کرن کے مانا گو نوافل زائی چھس نکارا یدو تو دے بیو امیش محبت باز گو جانتس دل گے صاف آسو کم تان منیو ایک دو دو نحز نماز مز کے اچھو دل گے صاف آسو اتو مولانا آخرینی سو بنن دل چھو صاف آسن اچھن جیت آسن دل اس مش دوڑ آسن ماشس اتو شو ماس آسن دل چھو صاف آسن دل گے صاف محبت سے دے بیت اطاعت سے دے بیت فرما برداری سے دے بیت ام کر عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا حشن زیادہ نماز مانا گو تہجد چھس نہ پارن کے نوافل چھس نہ پارن زیادہ کے فرض نماز چھس نہ کھوالن مگر محبت چھم رب سے محبت چھم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماس ما فانت مع من احببت چاہے تم سے سنی میں سے محبت چھو کر مرشارت چھو یل چھ ارکان اسلام انت ایمان پر عشق عمل کرن وول اللہ تعالی دین عشق عمل کرن توفیق و آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه ومن يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى ولا يضر الله شيئا الا نفسه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا